अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम स्टार्ट लेते हैं इंग्लिश के एक मुकम्मल कोर्स का। बाज़ दोस्तों के इसरार पर और बाज़ लोगों के इसरार पर और मुतालिबे पर हम यूट्यूब चैनल पर एक मुकम्मल इंग्लिश कोर्स शुरू करने जा रहे हैं। हम कुछ बुनियादी चीज़ों से स्टार्ट लेंगे, चूँकि इस तरह के लोग मौजूद हैं हमारे इस क्लिप्स और इस कोर्स को सीखने के लिए जिनको बुनियादी बातों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले हम स्टार्ट लेंगे इंग्लिश लैंग्वेज के जो अल्फ़ाबेट्स है और उनके जो मुताबिकत में हुरूफ तहजी है उर्दू और दीगर ज़बानों के, उनको हम मुताबिकत सिखाएंगे कि ए के लिए कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, बी के लिए उर्दू या अरबी में कौन सा लफ्ज़ लिखा जाएगा। इन बातों से हम स्टार्ट लेंगे। जिस तरह के हम जानते हैं कि इंग्लिश के 4 बुनियादी स्टेज है, मरहले हैं, और इन मरहलों में सबसे पहला जो मरहला है वो है रीडिंग, पढ़ना, और इसी तरह सेकंड नंबर पर राइटिंग है, फिर लिखना है, और इसी तरह थर्ड नंबर पर मीनिंग है, माना देना, तर्जुमा करना, और इसी तरह 4 नंबर पर स्पीकिंग है, बोलना, बगैर किताब के ज़ुबान को बोलना, और बोलने की सलाहियत को स्पीकिंग कहते हैं, जो कि तरतीबवार आखिरी नंबर पर आता है, लेकिन नॉट लास्ट बट नॉट द लीस्ट के ज़ुमरे में है, यानी आखिरी नंबर पर है लेकिन ये किसी ज़ुबान का बिल्कुल टॉप होता है। जब आप किसी ज़ुबान को बोलते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपने इस ज़ुबान को सीख लिया है। सबसे पहले हम अल्फ़ाबेट्स और हुरूफ तहजी जो है इनको हम तरतीबवार टेबल की शक्ल में लिखते हैं उन लोगों के लिए जो कि बिल्कुल अंग्रेजी जुबान से नाबलद है और नावाकिफ हैं। आइए हम स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहले इंग्लिश ग्रामर, अंग्रेजी जुबान की बुनियाद बेसिक से हम स्टार्ट लेते हैं। अल्फ़ाबेट्स A to Z जो वर्ड्स है उनको अल्फ़ाबेट्स कहते हैं इंग्लिश में, और इसी तरह इनके मुताबिकत में जो दीगर जुबानें हैं, अरबी, उर्दू, फारसी, पश्तो वगैरह, उनमें अलिफ बाता जो इस्तेमाल होते हैं उनको हुरूफ तहजी कहते हैं। इंग्लिश में हुरूफ तहजी या अल्फ़ाबेट जो है वो 2 ग्रुपों में तकसीम किए गए हैं। नंबर 1 जो ग्रुप है उसको वावेल कहते हैं, और जो सेकंड ग्रुप है उसको कॉन्सोनेंट कहते हैं। वावेल जो है A, E, I, O, U, इनको वावेल कहते हैं, जिनकी वजह से जुबान खोला रख कर भी पढ़ा जा सकते हैं इन अल्फाज को। इसी तरह कॉन्सोनेंट है। कॉन्सोनेंट इन 5 लेटर्स के अलावा जो अल्फाज है B to Z इनको कॉन्सोनेंट कहते हैं। वावेल का लफ्जी माना है सुर या आवाज। इसी तरह कॉन्सोनेंट का लफ्जी माना है ज़रबुल मिसल। ज़रबुल मिसल, अगरचे इंग्लिश में ज़रबुल मिसल को प्रोवर्ब भी कहते हैं, लेकिन इसका जो लफ्जी माना है वो ये है। इसी तरह अब हम स्टार्ट लेते हैं इस चार्ट से, और इसमें हम कोशिश करते हैं कि हम उन लोगों को भी समझाने में कामयाब हों जो अंग्रेजी जुबान से बिल्कुल नाबालिग है और नावाकिफ हैं। आइए हम स्टार्ट लेते हैं। इंग्लिश में जो कैपिटल लेटर ए है और स्मॉल लेटर ये है, हमने दोनों लिखे हैं ताकि समझने में आसानी रहे, और ये रीडिंग के अहम बुनियादें हैं। इसी तरह ए के लिए आलिफ, इसी तरह ऐन, अमज़ालिफ, ये अल्फाज इस्तेमाल होते हैं उर्दू में। इनकी मिसालें हम बाद में लिखेंगे। इसी तरह बी के लिए सिर्फ बे लफ्ज इस्तेमाल होगा। इसी तरह सी के लिए से, सीन, स्वाद, और कुछ अल्फाज में काफ के लिए भी सी इस्तेमाल होता है, इनकी हम बाद में वजाहत करते हैं। इसी तरह डी के लिए दाल, इसी तरह डाल, और दुआत के लिए ये डी इस्तेमाल होता है। इसी तरह ई के लिए अलिफ जिसके नीचे ज़ेर हो, ऐन, अमज़ालिफ जिनके नीचे ज़ेर होते हैं, इन अल्फाज के लिए ई इस्तेमाल होगा, और एफ के लिए फे इस्तेमाल होगा, सिर्फ फे। इसी तरह जी के लिए जिम और गाफ हरफ भी उर्दू में इस्तेमाल होगा। यानी कि हम वजाहत करते हैं कि गाफ कहाँ पर इस्तेमाल होता है।
اسی طرح ایچ کے لیے ہے یا ہاں، اور اسی طرح ہے، یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں اردو اور عربی میں۔ آئی کے لیے ای، این، انزالف، اور یہ لفظ ہے ان کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح جے کے لیے صرف جم استعمال ہوگا یا اس کے مطابقت ہوگا۔ اس طرح کے لیے کاف، اور ایل کے لیے لام، اور ایم کے لیے میم، باقی الفاظ آسان ہیں، اور این کے لیے نون، اور او کے لیے الف او، اور اسی طرح واو اور این اور امزہ الف، ان سب کے اوپر پیش ہوگا۔ پی کے لیے پے لکھیں گے، اور کیوں کے لیے بڑا کاف لکھیں گے۔ اسی طرح آر کے لیے رے، اور رے کے لیے بھی آر استعمال کرتے ہیں، یہ الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ اسی طرح اس کے لیے سے، سین، سواد، یہ الفاظ اس کے لیے استعمال ہوتے ہیں یا اس کے مطابقت میں ہیں۔ اور ٹی کے لیے تے، ٹھے، اور توے استعمال ہوں گے۔ یو کے لیے اور الف، اسی طرح عین جن کے اوپر پیش ہوگا، اور حمزہ الف جن کے اوپر پیش ہوگا۔ اسی طرح وی کے لیے واو، اور ڈبلیو کے لیے وی واو، ایکس کے لیے زی، ژی، اس طرح کے الفاظ کے لیے زیادہ تر استعمال ہوتا ہے۔ وائی کے لیے یہ اور یہ دونوں یہ استعمال ہوں گے۔ اور زیڈ کے لیے زال، زی، اور زوی یا زوا، یہ الفاظ استعمال ہوں گے۔ یہ تو تھے سنگل ورڈز۔ اب ہم آتے ہیں ڈبل ورڈز کی طرف۔ کچھ ڈبل ورڈز ہے جو کہ انگلش میں الفاظ میں آتے ہیں، ان کو اردو میں کس طرح ہم لیں گے۔ سی ایچ جب آتا ہے تو چھ کے لیے استعمال ہوگا، پی ایچ جب آتا ہے تو فے کے لیے استعمال ہوگا، کے ایچ خا کے لیے استعمال ہوگا، ٹی ایچ تے اور ٹھی اس طرح کے الفاظ کے لیے استعمال ہوگا، اور توے کے لیے بھی استعمال ہوگا۔ اسی طرح ٹرپل ورڈز ہے، جب 3 ورڈز ایک ساتھ آتے ہیں لیکن یہ الفاظ کے سر میں نہیں آئیں گے، کسی بھی انگلش ورڈز میں ان کے درمیان میں یا بالکل آخر میں آتے ہیں اور تلفظ دیتا ہے شین، یہ سب الفاظ شین حرف کے لیے استعمال ہوں گے۔ شین سب کے سب تقریباً شین کے لیے استعمال ہوں گے۔ صرف ٹی جو ہے یہ جب کسی لفظ کے سر میں نہ ہو، درمیان میں ہو یا آخر میں ہو، یہ چھ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ تھا انگلش کا بالکل بنیاد، جن کو سیکھ کر آپ ریڈنگ کا جو مرحلہ ہے وہ آسانی سے شروع کر سکتے ہیں۔ ریڈنگ کے مرحلے میں 2 حصے ہیں، یعنی 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ ایک کو ہم کہتے ہیں ریڈنگ کا جو مرحلہ ہے یہ 2 حصوں پر مشتمل ہے۔ نمبر 1 سپیلنگ، جس کا مطلب اور معنی ہے حرف ادا کرنا، حرف ادا کرنا۔ اسی طرح نمبر 2 جو پارٹ ہے پروننسیشن، پروننسیشن، جس کا مطلب ہے تلفظ ادا کرنا، تلفظ ادا کرنا۔ یہ ریڈنگ کے 2 مرحلے ہیں، ان پر ہم علیحدہ لیکچر تیار کریں گے۔ پروننسیشن اور سپیلنگ پر ہم علیحدہ لیکچر تیار کریں گے۔ اور انگلش زبان میں جس طرح کئی زبانوں میں مختلف قسم کے ایکسنٹ ہیں، لہجے ہیں، ہزاروں لہجے ہیں، اردو میں ہزاروں لہجے ہیں، پشتو میں لہجے ہے، بہت زیادہ لہجے ہیں، عربی میں، اس طرح زبانوں میں ہزاروں قسم کے لہجے استعمال ہوتے ہیں، لیکن انگلش میں 2 قسم کے لہجے مشہور ہیں اور زیادہ استعمال ہوتے ہیں، جن کو انگلش میں ایکسنٹ کہتے ہیں۔ ایکسنٹ نمبر 1 USA والا ایکسنٹ ہے،
اور نمبر سیکنڈ UK والا ہے. یہ دو قسم کے ایکسنٹس استعمال ہوتے ہیں انگلش میں، اور ان کے علاوہ جو ایکسنٹ ہے وہ غیر معروف ہے اور غیر مشہور ہے، لہٰذا ان کو گرامر نہیں لیتا. یہ دو جو ایکسنٹ ہیں ان میں کسی زبان یا انگلش کو قبول کیا جا سکتا ہے. ان کے علاوہ جو دیگر ایکسنٹ ہے وہ ناقابل قبول ہے یا غیر مشہور ہے. ہم اس پر ایک علیحدہ پیریڈ لیتے ہیں. جو ریڈنگ کا دوسرا اہم لیکچر ہوگا اسپیلنگ اور پروننسیشن پر، ان میں جو غلطیاں لوگ کرتے ہیں ان کی بھی ہم وضاحت کرتے ہیں، اور جو ایکسنٹ ہے ان الفاظ کی بھی ہم وضاحت کریں گے جو کہ USA والے الگ بولتے ہیں، اور اسی طرح UK والے جو ہے وہ الگ بولتے ہیں. ایک ہی لفظ ہوتا ہے لیکن دونوں الگ الگ بولتے ہیں. ان کی بھی ہم وضاحت کریں گے. یہ تھا انگلش بیسکس، جو کہ ان لوگوں کے لیے جو انگلش زبان سے بالکل ناواقف ہے اور ان کو سیکھنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ زبان کو سیکھے، کیونکہ تقریباً سارے جو ٹیکنالوجی ہے اور سارے جو ممالک ہے اس میں انگلش کا استعمال ہوا ہے، لہٰذا اس کا سیکھنا لازمی ہے. جو دوسرا لیکچر ہمارا ہے وہ اسپیلنگ یعنی ریڈنگ کے جو دوسرے دو حصے ہیں، اسپیلنگ اور پروننسیشن پر آئیں گے، اور اسی طرح ایکسنٹ پر یہ دوسرا لیکچر ہمارا آئے گا. لہٰذا اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اس طرح کا جو سیریز ہے وہ بر وقت ملے اور آپ کو آسانی رہے. شکریہ.